کبھی زندگی ایسا بھی ہوا کرتا تھا، ان خوبصورت گلیوں سے ہم گزرا کرتے تھے، مگر کاش پھر ایک زمانہ ایسا بھی آئے۔ یہ خوبصورت نظارے، مٹی اور پتھر کے گلیا، واہ، یہ خوبصورت زندگی کے نظارے۔ کبھی ایسے دروازوں پہ دستک دیا کرتے تھے، چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں، ہمارے نئے ویڈیو آپ تک پہنچ جائیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔